and the junction of mountain ranges, यहाँ सालाना कम से कम 4 छोटे बड़े ज़लज़ले हमें तो एक तो ज़लज़लों से बचाना था, दूसरा यहाँ इन्वेजन से बचाना था. So was the gateway of Silk Road between China and Japan. कारवान जहाँ से थे, तो इसलिए यहाँ चाहिए कि आप बेहतर जानते हैं कि जहाँ दौलत का दरिया बहता हो वहाँ लड़ाई तो होगी नहीं. उसमें जब गोरे यहाँ आए अंग्रेज तो उनको डर था कि रशियन ना आए. उन लोगों ने पहले से हिमालयन रेंज यानी भूटान से लेकर या आसाम से लेकर कश्मीर तक हिमालयन रेंज को संभाला था. सो कश्मीर से लेकर ईरान तक हिंदू कुश रेंज संभाला था. दोनों के दरमियान काराकोरम रेंज और हिंदू कुश के दरमियान पामीर रेंज है उसको संभाला था. तकरीबन 7 दर्रे हैं वहाँ. सो वहाँ से रशियंस का एक्सेस हो सकता था, इसीलिए उन लोगों ने यहाँ आने की कोशिश की. यहाँ बगैर लड़ाई के आए हैं हमारे मुल्क में. सो लड़ाइयाँ 1861 में ख़त्म हो गई. फायदा ये हुआ कि इंटरनेशनल रूप में सेंट्रलेशन भी हमला करते थे, एक गेट पे तो कब्जा कर लेते थे. महाराजा कश्मीर में हिंदुस्तानी आर्मी भी एक दरबान यहाँ रिसेप्शनिस्ट पर पार्लियामेंट है, वहाँ तक आने वाले मिनिस्टरों कबाइल के लीडर्स को वेलकम करना उसका काम था. रात को कमांडोज वगैरह देते थे. राज Before Islam, we were independent to make wine, drink wine, and sell Islam. और ये खड़ी खबर है आपके पीछे. पुराने जमाने में एक शहजादे ने अपने भाई के खिलाफ बगावत की. बड़े ने छोटे समझाया छोटा न माने उससे जिंदा चुनवा. ये मंगोल्स और सेंट्रल एशियन डायनेस्टी का रिवाज था. या चुनवाते थे या दो मोटी चोरी तख्तियों के दरमियान गला और बाजुओं को लॉक करके रखते थे. If you will Google the Mongols, you can see these type of punishments. So उनको शहजादे ने बगावत की तो तिलक के साथ बांधा चौकी दीवार. So आपने लफ्ज़ हुंज़ा सुना है. एक्चुअल जो एक्सेंट है हुंज़ो या आपने मानजो हाज़ो चाइना में शुरू किया. So this was so 400 BC. चाइना से कुछ मंगोलिया के बॉर्डर से कुछ डायनेस्टी के नोमैडिक बारबेरियंस को यहाँ पे भेजा गया ताकि कबाइल का कारवांस का तहफ़्फ़ुज़ कर पाए. तो उन डायनेस्टी के बाद फिर रशियन आए, सेंट्रल एशियन आए, इंडो आर्यन आए, योवर आए, अफगान आए, तिब्बतन आए. सो जिंगपिंग डायनेस्टी के कुछ लोग भी आए, मंग डायनेस्टी के लोग आए. यहाँ हमारे मुल्क में 35 ट्राइब्स हैं. वी आर ऑल जेनेटिकली डिफरेंट. सो ये कब उनका कॉन्फ्रेंस हाल होता था, नेशनल असेंबली ऑफ स्टेट, कबाइल के लीडर्स, स्टेट के मिनिस्टर्स यहाँ आते थे. आप किसी पंजाब में पंजाब के के बड़े चल जाते थे. हम लोग असलम यहाँ कबाइल के लीडर्स आते थे, स्टेट के मिनिस्टर रोजाना सियासी और हफ्ते में एक बार सुप्रीम कोर्ट में कबाइल के माबैन के मसले नेचर के मसले कभी कभी बहुत ज़्यादा बारिश, कभी फ्लड. सो उनको हल करने के तमाम सजेशंस और खाना के वक्त खाना पहुँच रहा है रेस्टोरेंट तक. विंडो देखें फर्श के साथ बनाया, यहाँ आग जलाएंगे, ठंडी बारी हवा खींचने लगेगी, गर्म होकर ऊपर उठे धुआं भी खींचेगा. क्रॉस वेंटिलेशन. और ये जो स्टेप वाइज सीलिंग सिस्टम है, इस तरह छत की तामीर हुई है. ये कल्चर यहाँ तो सेंट्रल एशिया और तिब्बत से आया, लेकिन सेंट्रल एशिया में हो चुका है कि ये कल्चर बाबिलोन्स, आपने सुमेरियंस का लफ्ज़ सुना होगा. सो बड़े कदीम लोग आपके सिंध की तरह, उनकी तारीख में 5000 साल तक पहुँच जाती है, जिन्होंने पहली मर्तबा पहिया ईजाद किया, बैलगाड़ियाँ बनाई. सो वो उन्होंने नकल किया पिरामिड्स. आपने पिरामिड्स को देखा होगा त्रिकोण शक्ल इस तरह बना गया है. सो वो ज़लज़लों के लिए होता था. वहाँ से कल्चर सेंट्रल वो बाबिलोन आया, बाबिलोन से सेंट्रल एशिया, वहाँ से तिब्बत और इंडिया. सो ज़लज़ले के वक्त बिल्डिंग अगर साउथ टू नॉर्थ मूव करती हो, इस तरफ की लगी लकड़ी, ईस्ट टू वेस्ट मूव करे, इस तरफ की लकड़ी उनका कहीं बीम्स के ऊपर है, उनके नीचे में बीम्स है. हम लोअर बीम्स को पिलर्स के जरिए मूव करें ताकि छत किसी एक तरफ मूव करे भी तो लोअर बीम्स को जाने लगे. राइट. ये ठंडा पड़ा हुआ है, ये बहुत नरम पत्थर है. अंदर बाहर से कोई तरह के बनाते थे पुराने ज़माने में. कहीं से मेटल का कोई टुकड़ा वगैरह मिल जाता तो उससे वेबल्स बनाते थे, या रोजमर्रा के इंतहाई ज़रूरी अशिया और कुकिंग पॉट. इसको देर तक गर्म करने से इनका टेम्परेचर 3 to 400 सेल्सियस होता है. गोश्त खा के बढ़िया आ जाता है.
اور یہ صندوق ہے, اس کے 2 چیمبرز ہیں, آٹا وغیرہ. کہ ہندو اسکالر سے پوچھا تو انہوں نے بتایا ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ سینٹر ایتھر سرکل یونیورس. وائی بدھزم فائر ایئر واٹر ارتھ سرکل ڈیوینٹی سرکل یونیورس. یہ بنایا ہے آریئنز نے. آپ نے سیکنڈ ورلڈ وار کی مووی دیکھی ہوگی جس میں ہٹلر کے اور اس کے جوانوں کے بازوں پر بھی یہ سائن سواستیکا کہتے ہیں اس کو. یہ سنسکرت ورڈ ہے. سواست مینز پاور, ٹکا مینز سائن, سائن آف پاور. جو وہ ہٹلر اور اس کے ساتھی جن کو نازیز کہتے تھے, نازی ور بلیو دیٹ دے آر ڈسینڈنٹس آف آریئن, therefore they adopt this sign. Otherwise this is the sign of Hinduism and Buddhism. اور this is a sign of stupa, we can say fasting Buddha. اس طرح وہ جو بیٹھ کے مراقبے کرتے تھے اس کا سائن ہے. اینڈ 4 steps you can see اوم مانی پدما ہو, اس کو ریڈ کرتے رہتے ہیں بدھسٹ. اور یہ لوٹس فلاور کے سائن ان کے ہاں ہولی سن فلاور. سنٹلیشن ہی آئے, آریئنز آئے اس طرح کیا ہے. جو ہندوستان کے جو نیٹو تھے ان کو تو تامل ناڈو کی طرف دھکیلا گیا. وہاں کے لوگ مقامی ہیں, مقامی اصل ہندوستان کے لوگ. آپ لوگ ساؤتھ سے آئے ہو, سوری نارتھ سے آئے ہوئے لوگ ہیں افغانستان کے تھرو. سو اس طرح یہاں بھی مختلف لوگ ہیں. سو یہ ٹوائلٹ ہے بلو بلو. سو لکڑی کا ایک اوپن پائپ, ایکسکریمنٹ ڈرین, اور یہ حمام ہے نہانے دھونے کے لیے. تو یہ کمرہ شاہی خاندانوں کو شہزادہ اور شہزادی اگر ونٹر میں پیدا ہو گئے ان کے لیے تھا. سو ماں بچے کو یہاں رکھتے تھے تاکہ ونٹر کا ہارش ویدر ان کو نقصان نہ پہنچا دے. آپ تو اچھے دنوں میں آئے ہیں, اگر آپ مہینے پہلے آتے تو یہاں کا ٹمپریچر دیکھتے -10, اپر ہنزا میں -27 تک گر جاتا ہے. سو یہاں بہت زیادہ سردیاں ہوتی ہے, اس سے بچنے کے لیے 10 دسمبر 1891 میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا گورے یہاں آئے. کیپٹن ڈیوڈن یہاں پہنچے اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ. اس فورٹ میں 2 مہینے قیام کر چکے ہیں جب تک کہ دہلی اور ہنزا کے درمیان کاغذی کارروائی لیگل ڈاکومنٹس مکمل نہ ہو. ٹل دا کمپلیشن آف لیگل ڈاکومنٹس ہی اسٹے ہیئر. سو یہ کمرہ ان کا ایز کچن استعمال ہوا ہے. یہ گوروں کا فائر پلیس ہے, انڈین لوگ کرتے ہیں اس کو. سو یہ کمرہ ان کا دیوان خاص کہوں گا میں, شاہی یا کنگ اور کوئن کا, یا چلانے کی جگہ بہت ورسٹی ہے. فار بریک فاسٹ لنچ اینڈ ڈنر وہ جگہ ان کی آرام گاہ ہے. اس لیے ان کا الگ کچن, الگ ڈائننگ روم, الگ بیڈ روم نہیں تھا. ایک ہی کمرہ 3 مقاصد کے لیے استعمال ہوا. آپ امیجن کریں 1100 سال پہلے لگژری کا یہ پوزیشن تھا عوام کے ساتھ میں ہوتے ہیں. اور یہ سن ڈائل ہے, دھوپ گھڑی ہے. افسوس کہ ابھی دھوپ نہیں ہے. سورج جب وہاں مشرق میں طلوع ہوتا ہے اس کا الرٹ کی روشنی ادھر آتی ہے. سورج ریفلیکشن آف لائٹ شیڈوز یہاں پڑ جاتا ہے. یہ جو سورج مغرب کی روشنی شیڈوز یہاں سے گول کے یہاں تک آ جاتے ہیں. رائٹ, اس ہاف سرکل کو تقسیم کرتے تھے اینگلز میں ٹو میک اٹ ٹائم. دن کو پہلوؤں میں تقسیم کیا جاتا تھا. یہ رومانو چینیو ہندوستان ایجپٹ بیبل اور ہر جگہ سن ڈائل کا تصور بڑا قدیم ہے. یہ اگین وہ اسٹور تھا جس میں ڈرائی سبزی لگتی تھی. سو آپ کے سب کی طرح ہمارے یہاں سارے سال سبزیاں نہیں اگائی جا سکتی. سمر میں میتھی, پالک, ٹماٹر, کدو, ساگ کے پتے, سیپس سب سکھا کے ونٹر کے لیے یہاں جمع کرتے تھے. یہ ہمارے کنگ اور کوئن اناقت سے بیٹھے ذرا. ہاں جی, اسٹیٹ کے خلاف بغاوت کرنے والے عوام میں سے کوئی شریف آدمی بغاوت شروع کر بیٹھے ان کو بند کیا جاتا. گھٹنے اور ٹخنے 2 مڑی ہوئی لکڑیوں میں پشت کے جانب مروڑ کے یوں لاک کرتے تھے, نہ بیٹھ سکے آرام سے, نہ سو پائے. جب وہ اپولوجائز کرتا تو یہاں سے ریلیز ہو جاتا. ایلیٹ کلاس کا کوئی آدمی, شہزادہ, منسٹر, قبیلے کا سردار بغاوت کر بیٹھے ان کو اسی وقت مار دیا جاتا. ڈیتھ پینلٹی فار ایلیٹ کلاس. دراصل سینٹرل وینٹیلیشن کے لیے ان لوگوں نے ڈیزائن کیا, پورے فورٹ کو اس طرح ڈیزائن کیا انہوں نے. وہ دروازہ, یہ دروازہ, یہاں سے آنے والی گلی, سب کا وینٹیلیشن سسٹم یہاں ہے. جب اپر ایٹماسفیئر گرم ہو کے اوپر کو اٹھے تو سمر میں ٹھنڈی باری ہوا یہاں کی اوپر کو کھینچنا شروع کر دیتی ہے یہاں سے سٹ ہو کے. اور ہر کمرے میں آپ کو ایسا لگے گا پنکھا لگا ہے, پنکھا نہیں لگا ہوتا. یہاں سے سٹ کر کے وہ ہوا کو باہر نکالتا ہے پریشر, تو ہر کمرہ ہوادار ہو جاتا ہے. یہاں وہ ہوتا ہوگا لوگ کہتے ہیں 8.5 سے ابو. تو اس زمانے میں اس فورٹ کے اپر پورشن کے 3 کمرے ٹلٹ ہو گئے. دیکھا جائے وہ اسٹور تھا جس میں ڈرائی فروٹ, فلیش وغیرہ اور سبزیاں بھی رکھتے تھے. اور یہ خانقاہ ہے اہل تصوف کے اندر.
1620 میں بلخ بدخشان سے صوفی مبلغین یہاں تشریف لائے ہیں. انہوں نے اسلام کی تبلیغ کی. اس سے پہلے بدھزم، جینزم، تاویزم، شامنزم، ہندوازم میں. اور اسٹور کے پیچھے سزائے موت کی جگہ ہے. حملہ آور پکڑے گئے، ان کو نیچے پھینک دیا.